محمد وہ گم گشتہ قوموں کا ہادی آج جو عالم میں علم و عمل کا منادی وہ پیغمبر عزم و خود اعتمادی شریعت ہے جن کی بہت سیدھی سادی محبت کے یوں جس نے دریا بہائے دل ان کا بھی جیتا جو سر لینے آئے یہ بندہ نوازی کے جوہر دکھائے کہ خود کھائے جو اور جواہر لٹائے خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی دیا درد جس نے اسے بھی دعا دی راہ میں کانٹے جس نے بچھائے گالی دی اور پتھر برسائے چھڑکی ان پر پیار کی شبنم صلی اللہ علیہ وسلم ستم کے عوض ان کو شفا دی تان سنے اور نیک دعا دی زخم سہے اور بخشا مرہم صلی اللہ علیہ وسلم